بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین و سامعین، السلام علیکم۔ آج ہم قرآن مجید کے حصول تعلیم کو آگے بڑھاتے ہوئے سورہ العنکبوت کی آیت نمبر 45 کا علم شیئر کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اس طرح ہے: اتلو ما اوحی علیک من الکتاب واقیم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر وللذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون۔ اب اس کا ترجمہ شیئر کر لیتے ہیں۔ اے نبی، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اے نبی اس کتاب یعنی قرآن کی تلاوت کیجئے جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، اور نماز قائم کیجئے، یقیناً نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، اور بلا شبہ اللہ کا ذکر تو سب سے بڑی چیز ہے، اور اللہ جانتا ہے جو تم نہیں جانتے، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ تفسیر اس طرح ہے: قرآن مجید کی اللہ تعالیٰ کا خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اور بتانا عام لوگوں کو ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کے کئی مقاصد ہیں۔ مثلا اس میں ایک اجر و ثواب کے لیے تلاوت کی جاتی ہے، دوسرا ہے معنی پر تدبر و فکر کی غرض سے کی جاتی ہے، تیسرا تعلیم کے لیے کی جاتی ہے، چوتھا آواز کے لیے کی جاتی ہے۔ اس حکم تلاوت میں یہ سب چیزیں شامل ہیں، صرف ناظرہ ہی شامل نہیں ہے بلکہ یہ ساری چیزیں شامل ہیں۔ اس کا ترجمہ بھی شامل ہے، اس کی تفسیر بھی شامل ہے۔ نماز سے انسان کا تعلق خصوصی طور پر اللہ سے ہو جاتا ہے، نماز پڑھنے سے ایک عادت بن جاتی ہے، اور اس کا تعلق جو ہے خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے قائم ہو جاتا ہے۔ اس سے انسان کو اللہ تعالیٰ کی ہر موڑ پر مدد ملتی ہے اور ہدایت کا ذریعہ بنتی ہے۔ اے ایمان والو، سورہ بقرہ میں آیا ہے آیت نمبر 153 میں، اے ایمان والو صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تہجد پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض بہت زیادہ تھے جو عام انسانوں سے بڑھ کر تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے تاکید کی کہ تاکہ سورہ نماز تہجد پڑھو، کیونکہ یہ فرض تھی عام لوگوں کے لیے نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ فرض تھی، تاکہ اس سے ایک خصوصی تعلق اللہ تعالیٰ سے قائم ہو جائے۔ عظیم کام کو پورا کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن تھا۔ آپ کو جب کوئی اہم مسئلہ پیش آتا تو نماز کا اہتمام کرتے۔ مسند احمد حدیث نمبر 388، نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، اور نماز ایمان، اخلاص اور شریعت کے مطابق ہونی چاہیے۔ نمازی پاک ہو، جگہ پاک ہو، مقررہ اوقات پر پڑھی جائے۔ اس کے علاوہ ارکان صلات کو پورا کیا جائے۔ ارکان صلات کیا ہیں؟ قیام ہے، رکوع ہے، قومہ ہے، سجدہ ہے، پھر خشوع بھی ہو۔ خشوع تبھی حاصل ہوتا ہے جب
انسان نماز پڑھتا ہے تو اس کو پتہ ہو وہ کیا پڑھ رہا ہے، اس کا مفہوم اس کے ذہن میں ہو اور اس کا عمل بھی اس کے مطابق ہو، یعنی قول اور فعل میں تضاد نہ ہو۔ بے حیائی اور برائی کو روکنے کے لیے نماز کی ادائیگی شریعت کے مطابق ہو، جس طرح کی بیان کی گئی ہے۔ اور اللہ کا ذکر تو ہے ہی بہت اہم، اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے کو برائیوں سے دور رکھتا ہے، یہ اس کی برکت ہوتی ہے۔ اس لیے ناظرین سامعین ہمیں چاہیے کہ ہم بھی نماز کا ان لیٹر اسپرٹ اور بغیر قول اور فعل کے تضاد کے اس کی ادائیگی کا بندوبست کریں۔ نماز آپ کی زندگی کا سکون ہے، آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، آنکھوں کا نور ہے، اس کو خشوع اور خضوع سے پڑھنا چاہیے، جو کہ تبھی آ سکتا ہے کہ اگر آپ توجہ سے پڑھیں، دھیان سے پڑھیں اور مطلب ذہن میں رکھ کے پڑھیں، اور اپنے گھر والوں کو بھی نماز کا حکم دیتے رہیں۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔